آنکھیں اور سورج ایک تقابل سورج دنیا اور جہان کو روشن کرتا ہے تو آنکھیں میری اور آپ کی انفرادی دنیا کو روشن کرتی ہیں سورج کا تعلق کائنات کے آغاز سے لے کر اس کے اختتام پر محیط ہے جبکہ آنکھوں کا تعلق ہم سب کی پیداش سے لے کر ہماری آخری سانس تک ہے سورج کا کتر ایک اندازے کے مطابق ایک اشاریہ تین نو دو سات ملین کلومیٹر ہے جبکہ ایک انسانی آنکھ کا اوسط قطر تقریباً دو اشاریہ تین سینٹی میٹر یا تئیس میلی میٹر ہوتا ہے سورج اپنی ممکنہ چار اشاریہ چھ سفر تین بلین سال عمر میں کبھی بھی سویا نہیں جبکہ ہم چوبیس گھنٹوں میں تقریباً سات یا آٹھ گھنٹے باقائدگی کے ساتھ سوتے ہیں سورج کبھی بھی اندھا یا کانا نہیں ہوا جبکہ ہم میں سے کئی لوگ اپنی مختصر سی زندگی میں اندھے اور کانے ہو جاتے ہیں اور کئی ایک تو مادر زاد اندھے بھی پیدا ہوتے ہیں اور اس دنیا و جہان کو دیکھنے کے بغیر ہی پردہ اخفا میں چلے جاتے ہیں سورج ہم میں سے کسی کا بھی محتاج نہیں جبکہ ہم سب سورج کے کسی نہ کسی طرح محتاج ہیں سورج زمین سے تقریباً ایک سو اکاون اشاریہ دو دو ملین کلومیٹر دور ہونے کے باوجود بھی کسی کو خود پر ٹک ٹکی لگا کر دیکھنے نہیں دیتا جبکہ یہ ہر آنکھ کو ٹک ٹکی لگا کر دیکھتا رہتا ہے اور ہر آنکھ اس کے سامنے کمال آجزی کے ساتھ جھکی رہتی ہے کس کی مجال ہے کہ وہ اسے پیار سے یا غصے سے گھر کر دیکھ سکے تقریباً تہتر فیصد ہائیڈروجن اور پچیس فیصد ہیلیم سے بنے اس ایک اشاریہ نو آٹھ نو ضرب دس کیرٹ تیس کلو گرام وزنی گولے کے مقابلے میں سات اشاریہ پانچ گرام کی یا صفر اشاریہ دو پانچ اونس کی انسانی آنکھ اپنی نازک اور خوبصورت ساخت کے ساتھ ساتھ قدرت کا ایسا شاہکار ہے جو اپنے اندر بے شمار خصوصیات چھپائے ہوئے ہے سورج چاند ستاروں کی روشنی یا کوئی مسنوی روشنی ایک مربوط نظام کے تحت دماغ تک پہنچتی ہے تب ہم کسی چیز کو دیکھ سکتے ہیں لیکن طویل عمر کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جب ہماری نظر کمزور ہونے لگتی ہے تو ہمیں اینک کا استعمال کرنا پڑتا ہے لیکن بعض حالات میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی بھی نمبر کی اینک بھی ہماری مدد کرنے سے قاصر ہو جاتی ہے اور ہم گپ ہندیرے میں ڈوب جاتے ہیں یعنی کہ اندھے ہو جاتے ہیں جبکہ سورج چاند ستارے برقی کمکمیں یا باقی کئی طرح کی مسنوی روشنیاں بھی ہمارے لیے بے معنی ہو کر کے رہ جاتی ہیں لہٰذا جتنا سورج دنیا و جہان کے لیے فائدہ مند ہے اس سے زیادہ ہماری آنکھیں ہمارے لیے فائدہ مند ہیں ہمیں ہماری بینائی کا احساس تب تک نہیں ہوتا جب تک یہ پوری طرح ہماری آنکھوں میں موجود رہتی ہے لیکن جب اس میں کمی واقعہ ہونے لگتی ہے تب کچھ احساس ہونے لگتا ہے لیکن بعض لوگوں کو تب بھی اس کی اہمیت کا احساس نہیں ہوتا اور وہ بدستور اپنی بینائی کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں حتیٰ کہ ان میں سے بعض مکمل طور پر اندے ہو جاتے ہیں اور پھر پچھتاوے کی سوا کچھ بھی اپنے بس میں نہیں رہتا موجودہ دور میں آنکھوں کو موبائل فون اور کمپیوٹر سب سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں بڑوں کے مقابلے میں چھوٹے بچے سب سے زیادہ ان چیزوں کا نقصان اٹھاتے ہیں والدین اپنے نینے ننے بچوں کو بھی موبائل فون دے دیتے ہیں جن پر وہ گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں اس طرح کئی بچوں کو دس سال کی عمر یا اس سے پہلے ہی اینک چڑھ جاتی ہے بچوں کے علاوہ ہر عمر کا انسان چاہے وہ مرد ہو یا عورت دن اور رات مسلسل اپنے موبائل کمپیوٹر یا ٹیلی ویژن کی سکرین پر اپنی بینائی کو رگڑتے رہتے ہیں اور آخر کر ایسا نقصان اٹھاتے ہیں ایسے نقصان سے دو چار ہوتے ہیں جس کی تلافی کسی بھی طور ممکن نہیں ہوتی لہٰذا اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے میز اپنی ذات کے لیے کچھ ایسی تدابیر عمل میں لانی چاہیے تاکہ بقایا آیام آ... تاکہ بقایا ایام زندگانی مکمل موتاجی سے محفوظ رہ سکیں کم از کم سات گھنٹے ہر روز یعنی کہ چوبیس گھنٹوں میں نیند کرنی چاہیے تاکہ آنکھوں کے ساتھ ساتھ دل و دماغ اور جسم کو بھی آرام مل سکے اس کے علاوہ اندھیرے میں موبائل فون یا کمپیوٹر کو ہر ممکن استعمال نہیں کرنا چاہیے اپنے بچوں کو کمپیوٹر اور موبائل سے جس قدر بھی دور رکھیں گے اتنا ہی ان کی آئی سائٹ کے لیے بہتر ہوگا ہاں مگر شروعات اپنی ذات سے ہی کرنی ہے بینائی قدرت کا عظیم ترین تحفہ ہے اس تحفے کو اپنی جان سے بھی عزیز رکھنا ہمارے لیے ازحد ضروری ہے